الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد آج تھر پر کر کے ایک گاؤں کے اندر سایہ رحمت ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے اسی ہینڈ پمپ کا افتتاح کیا گیا ہے یہ صدقہ جاریہ عطیہ من جانب عمر خان صاحب کے تعاون سے ہینڈ پمپ لگوایا گیا ہے یا اللہ عمر خان صاحب کا دیا ہوا عطیہ اپنے بارگاہ اندر قبول مقبول فرما اے اللہ العالمین ان کے گھروں کے اندر جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرما یا اللہ جو ان کے رشتہ دار عمر خان صاحب کے جتنے رشتہ دار اس فانی دنیا سے رخصت پا چکے ہیں ان کی قبر کو کشادہ بنا ان کی قبر کو منور بنا اور ان کو قبر کے اندھیرے سے بچا یا اللہ عمر خان صاحب کے گھروں کے اندر جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرما یا اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما یا اللہ عمر خان صاحب کے گھروں کے اندر کاروبار کے اندر رزق کے اندر اہل عیال کے اندر برکت عطا فرما اور ان کو قیامت کے دن حوض کوثر کا پانی نصیب عطا کرنا یا اللہ عمر خان صاحب اور ان کی پوری فیملی کو قیامت کے دن حوض کوثر کا پانی نصیب عطا کرنا اے اللہ العالمین سایہ رحمت ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ٹیم کو مزید توفیق دے کہ وہ ایسے ہی تھر پھاڑ کر کے پیاس لوگوں کی خدمت کریں کیونکہ سب سے افضل صدقہ پانی پلانا ہے تو سایہ رحمت دن رات کوشش کر کے محنتیں کر کے لوگوں سے مل جول رکھ کے ترپار کر کے بھائیوں کا درد اپنا درد سمجھ کر وہ خدمت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کے اندر بھی برکت نازل عطا فرمائے پوری فیملی کی اللہ عزت نصیب کرے اور بلندیاں نصیب کرے جو یہ ترپار کر کے بھائیوں کے لیے کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے جزاک اللہ سے جزاک